अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला। या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलालि वजहिका व अज़ीमि सुल्तानिक। हम पढ़ रहे हैं सूरह अल बक़रा का तर्जुमा और उसकी तफसीर। आज की आयत नंबर 97 से लेकर 100 तक इसका तर्जुमा और इसकी तफसीर पढ़ेंगे। उनके एक और बातिल ख्याल की तरदीद। कुल मन काना अदुव्वुल लि जिब्रीला। इन सारी आयत में दरअसल अल्लाह ताला उनके गलत ख्यालात, गलत अकायद, गलत तरीक़ों का तोड़ कर रहे हैं। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शहनाज मकसूद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। कह दीजिए, जो भी कोई दुश्मन है जिब्रील का, फ़इन्नहु नज़्ज़ला अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाह। उसने यह कुरान आपके दिल पर अल्लाह के इज़्न से उतारा है। यहूद की एक मुश्किल ये थी कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह दावा किया कि मेरे पास जिब्रील आते हैं वही लेकर, तो ये कहने लगे कि जिब्रील तो हमारा दुश्मन है और हम उसके दुश्मन हैं, हमें जिब्रील नहीं पसंद। क्यों? इसलिए कि उनकी कौम की पिछले कुछ हिस्सों पर अजाब आया था और वो जिब्रील लाए थे। फिर ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कलाम उतर रहा था, इसमें उनकी तारीख़ और उनकी हकीकत खोल कर बयान की जा रही थी, जिससे उनको शर्मिंदगी होती थी। कहते थे कि जिब्रील ऐसी आयतें लाते हैं, इस वजह से भी उनको दुश्मनी थी। फिर उनको एक बहुत बड़ा बैर जिब्रील से ये था कि जिब्रील उम्मीयून अरबों में क्यों वही लेकर आते हैं, बनी इसराइल पर क्यों नहीं लाते। क्या ज़िद थी जिब्रील से कि वो वही लेकर आते हैं, कहाँ? उम्मीयून पर, अरबों पर। उनको वही लानी चाहिए हमारे पास। हम कोई ऐसी बात नहीं सुनेंगे, हम कुरान नहीं सुनना चाहते, क्योंकि वो जिब्रील लाए हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, मन काना अदुव्वुल लि जिब्रीला। जो भी कोई जिब्रील का दुश्मन है, फ़इन्नहु नज़्ज़ला अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाह। अल्लाह इसमें जिब्रील का कोई कसूर नहीं, बल्कि उसने तो अल्लाह के हुक्म से वही उतारी है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर। उन्होंने अपनी मर्ज़ी से ये सब नहीं किया। वो जो कुछ कर रहे हैं अल्लाह के हुक्म से कर रहे हैं। कुरान को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर उतारा, क्योंकि दिल ऐसा मुकाम है जो अगर कुछ समेट ले तो वो हमेशा के लिए महफूज हो जाता है। अगर कोई चीज़ आपके दिल को लग जाए फिर वो आपको नहीं भूलती। इसी तरह अगर कुरान हमारे भी दिल में उतर जाए तो क्या होगा? तो फिर उसको पढ़ना समझना हमारे लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि दिल जो है वो मुअर्रफ का ख़जाना है, अक़ल और फ़हम का। कुरान के अल्फाज में दिल को कंटेन करता है। दिल जो है वो अक़ल को कंटेन करता है। दिल और दिमाग का एक ताल्लुक़ है। पहली चीज़ जो है वो डायरेक्ट दिल पर आती है, फिर उसके बाद दिमाग में जाती है। तो कुरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल पर उतरा है, मुसद्दिक़न, जो कंफर्म करता है किस चीज़ को? लिमा बैना यदैहि है, इससे पहली किताबों को, तौरात और इंजील को। और ये सबूत है इसके बरहक होने का। और क्या है कुरान? वह हुदन, हदायत है। और क्या है? वह बुशरा, खुशखबरी, गुड न्यूज़। लिल मोमिनीन, किसके लिए? मोमिनीन के लिए। तो इस आयत से ये पता चलता है कि जिब्रील का एक बहुत अहम मुकाम है। अल्लाह के इताअत गुज़ार फरिश्ते हैं और उनका बड़ा मुकाम किस लिए है? क्योंकि वो कुरान लेकर आए हैं, हामिल कुरान हैं। यानी जिब्रील की फजीलत किस वजह से है? कुरान लाने की वजह से। फिर ये भी पता चलता है कि कुरान पिछली किताबों की तस्दीक करता है। फिर ये कि कुरान हदायत है, कुरान खुशी का ज़रिया है। कुरान से दिल में खुशी आनी चाहिए। हम सबको अपने दिल का जायज़ा लेना चाहिए कि कुरान पढ़कर, कुरान सुनकर हमारे दिलों में खुशी समाती है या नहीं, क्योंकि ये ईमान की अलामत है। कुरान से खुशी सिर्फ उसको होगी जिसके अंदर ईमान होगा।
قرآن سے کراہت، بے رغبتی، دوری، گھبراہٹ ایمان کی کمزوری کی علامت ہے۔ اگر قرآن سن کر گھبراہٹ اور خوشی نہ ہو تو یہ کس کی علامت ہے؟ ایمان کی کمزوری، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا فرما رہی ہیں؟ وَہُدًى وَبُشْرًى لِلْمُؤْمِنِينَ، ایمان لانے والوں کے لیے قرآن کیا ہے؟ ہدایت اور خوشخبری ہے۔ من کان عدو اللہ، جو کوئی بھی دشمن ہو اللہ کا۔ اللہ کی دشمنی سے کیا مراد ہے؟ اللہ سے نفرت، بغض، اس کی عبادت نہ کرنا، اس کی نافرمانی کرنا، وملائکتہ، اور اس کو فرشتوں کا، ورسولہ، اور اس کے رسولوں کا، وجبریل، اور جبریل کا، ومیکالا، اور میکائیل کا، فإن اللہ عدو للکافرین، وہ یاد رکھے کہ اللہ ایسے سارے کافروں کا دشمن ہے۔ اس نے دراصل اللہ کی دشمنی مول لے لی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، بات جہاں جبریل کی ہو رہی تھی، بیچ میں میکائیل کیوں آ گئے؟ میکائیل بھی فرشتے ہیں اور بارش برسانا ان کا کام ہے، اور بارش زمین کو سیراب کرتی ہے، تو جبریل اور میکائیل کے دو الگ الگ کام ہیں۔ جبریل کیا لاتے ہیں؟ وحی، اور وحی بھی کیا ہے؟ بارش۔ وہ کیا کرتی ہے؟ دل کے اندر ایمان کا بیج ڈالتی ہے، انسان کی پیاس کو بجھاتی ہے، انسان کی روح کی تڑپ اور پیاس جو ہے، قرآن اس کے لیے کیا ہے؟ ہدی و بشریٰ، ہدایت اور خوشخبری۔ ایک فرشتہ وحی لانے والا ہے اور دوسرا بارش برسانے والا ہے، تو وحی اور بارش دونوں میں مماثلت ہے۔ جس طرح بارش زمین کے لیے خوشی کا پیغام لاتی ہے، اسی طرح وحی دل کے لیے خوشی کا ذریعہ ہے۔ قرآن بشریٰ ہے، یعنی خوشخبری ہے، جو ان فرشتوں سے عداوت رکھتا ہے، رسولوں سے دشمنی رکھتا ہے۔ فإن اللہ عدو للکافرین، اللہ سارے کافروں سے دشمنی رکھتا ہے، اور اللہ جس کا دشمن ہو پھر وہ بچ کر کہیں جا نہیں سکتا۔ پھر یہ کہ معزز اور مقرب فرشتے یہ اللہ کے محبوب ہیں، اور اللہ کے محبوب کے ساتھ دشمنی نہیں رکھنی چاہیے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے جو میرے کسی دوست سے دشمنی رکھے گا میں اسے جنگ کی دعوت دیتا ہوں۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ تو اولیاء اللہ کی محبت اللہ کی محبت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ جو شخص اللہ کا محبوب ہو اس سے محبت اللہ کی محبت میں اضافے کا سبب بنتی ہے، اور جو شخص اللہ کا ناپسندیدہ ہو اس کی محبت اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتی ہے۔ تو اولیاء اللہ کی محبت ضروری ہے، ان کی عزت اور احترام ضروری ہے، اور ان سے دشمنی اللہ سے دشمنی کو مول لینا ہے۔ وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، اور البتہ تحقیق ہم نے آپ کی طرف کھلی نشانیاں بھیجی، واضح احکامات بھیجے جن میں کوئی ابہام نہیں۔ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ، اور نہیں انکار کرتے ان کا مگر فاسق لوگ۔ یہاں آیات سے کیا مراد ہیں؟ احکامات مراد ہیں، کیونکہ قرآن کا ذکر ہو رہا ہے اسی ریفرنس میں، یعنی ہم نے آپ کے پاس جو قرآن بھیجا ہے اس میں جو آیات ہیں وہ اتنی واضح ہیں کہ سب کو سمجھ میں آتی ہیں، لیکن ان آیات کا انکار کون کرتا ہے؟ کون قرآن کے حکم کو نہیں مانتا؟ فاسق، جو نافرمانی کرنا چاہتے ہیں۔ تو قرآن کا حق دینا ضروری ہے، قرآن کا حق نہ دینا کیا ہے؟ فسق ہے۔ أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا، یعنی بنی اسرائیل سے وعدہ لیا، نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ، تو ایک گروہ نے اس وعدے کو پھینک دیا، بل اکثرهم لا یؤمنون، بلکہ اکثر ایمان نہیں لاتے۔ یہ کون سا عہد تھا جو انہوں نے کیا تھا؟ ایک عہد اللہ سے کیا تھا اور ایک عہد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں گئے تھے تو ایک میثاق ہوا تھا، تاریخ میں یہ مشہور میثاق ہے، میثاق مدینہ۔ اس میں 3 گروہ تھے۔ نمبر 1 مشرکین عرب جو مدینہ میں پہلے سے تھے، نمبر 2 یہود، اور نمبر 3 مسلمان، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی۔
ان تینوں میں ایک ایگریمنٹ ہوا تھا. وہ کیا تھا؟ اس میں کئی کلوزز تھے، لیکن اس میں ایک اہم بات تھی کہ اگر کوئی باہر سے حملہ آور ہوگا تو کیا کریں گے؟ سارے مل کر اس کا مقابلہ کریں گے. لیکن کیا ہوا؟ جنگ بدر میں، جنگ احد میں اور بعد میں بھی کبھی بھی یہود نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر جنگ کی مشرکین مکہ کے خلاف نہیں. یہ اسی کی طرف اشارہ ہے کہ جب بھی انہوں نے کوئی عہد کیا، نبذہ فریق منہم، ان کے گروہ نے اس عہد کو توڑ دیا. پھر انہوں نے اللہ سے ایمان لانے کا وعدہ کیا. کیا فرمایا؟ بجائے اس کے یہ عہد کی پابندی کرتے. ان کے تو جو سردار تھے انہوں نے عہد کی پابندی نہیں کی. اس آیت سے ایک بات پتہ چلتی ہے، عہد خواہ اللہ سے ہو خواہ بندے سے، اس کو پورا کرنا ضروری ہے. کیونکہ کہا جاتا ہے نا، اکثریت ایمان نہیں لاتی، کیونکہ ایمان اور عہد لازم و ملزوم ہے. حدیث میں آتا ہے اس کا ایمان نہیں جو عہد یعنی وعدہ پورا نہ کرے. وہ کون ہے؟ وہ بے ایمان ہے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.